वेलकम टू बोलते हाथ। विर्गो, बुर्ज सुमला, कन्या राशि। अगर आप इस वक्त ये वीडियो देख रहे हैं तो इसे दरमियान में मत छोड़कर जाइएगा, क्योंकि आज की ये बात सिर्फ एक आम जायचा नहीं है बल्कि आपकी ज़िंदगी के इन पहलुओं से जुड़ी है जिनके बारे में आप काफ़ी अरसे से परेशान हैं। पिछले कुछ अरसे में आपने बहुत कुछ ऐसा देखा है जिसे अल्फाज में बयान करना आसान नहीं। बाहर से आप बिल्कुल मामूल के मुताबिक दिखाई देते हैं, लोगों से हंसकर बात करते हैं, अपने काम में मसरूफ़ रहते हैं और ख़ानदान की ज़िम्मेदारियाँ निभाते हैं। लेकिन जब रात को अकेले होते हैं तो दिल में कई सवाल उठते हैं कि मेरी मेहनत का फल आखिर कब मिलेगा, जो काम बार बार रुक रहा है वो कब मुकम्मल होगा, पैसों की परेशानी कब ख़त्म होगी, जिन लोगों पर मैंने भरोसा किया उन्होंने मुझे क्यों नहीं समझा, और क्या वो वक्त कभी आएगा जब मेरी ज़िंदगी में भी मुस्तकिल सुकून होगा। बुर्ज सुमला वालों, सबसे पहले अपने दिल से ये ख्याल निकाल दीजिए कि आपकी जद्दोजहद ही आपकी किस्मत है, क्योंकि किसी भी इंसान की ज़िंदगी हमेशा एक जैसी नहीं रहती। आज के हालात कल बदल सकते हैं। आपने जितना सब्र किया है वो ज़ाया नहीं गया। आपकी खामोशी कमज़ोरी नहीं थी। आपने बहुत सी बातों का जवाब वक्त पर छोड़ दिया और आने वाला वक्त आपको ये दिखा सकता है कि कई मर्तबा बग़ैर जवाब दिए आगे बढ़ जाना ही सबसे बड़ा जवाब होता है। आप बहुत सोच समझ कर फ़ैसले करते हैं, हर बात की गहराई में जाना आपकी आदत है, लेकिन यही आदत कई मर्तबा आपको ज़रूरत से ज़्यादा सोचने पर मजबूर कर देती है। आप सोचते हैं कि अगर ये गलत हो गया तो क्या होगा, अगर सामने वाला धोखा दे गया तो क्या होगा, अगर मेरी मेहनत दोबारा ज़ाया होगी तो क्या होगा, और यही सोच आपके कदम रोक देती है। इसलिए आने वाले वक्त में सोचें ज़रूर, लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा ना सोचें। जो आपके इख्तियार में है इसके लिए पूरी मेहनत करें, और जो आपके इख्तियार में नहीं है इसे वक्त के हवाले करना सीखें। विरगोज़, आप आते हैं इन 5 बड़े अहम वाक़यात की तरफ जो आपकी ज़िंदगी में एक नई तब्दीली की इब्तिदा कर सकते हैं। पहला अहम वाक़या माली हालात से मुतल्लिक हो सकता है, क्योंकि पिछले अरसे में आपने पैसों के मामले में काफ़ी उतार चढ़ाव देखा होगा। कभी रकम आई लेकिन टिक ना सकी, कभी अचानक खर्चा सामने आ गया, कभी किसी अदायगी का इंतज़ार करना पड़ा, और कभी ऐसा महसूस हुआ कि जितना कमाते हैं इतनी ही किसी ज़िम्मेदारी में चला जाता है। लेकिन अब माली हालात में बेहतरी की इब्तिदा हो सकती है, कोई पुरानी रकम वापस मिल सकती है, किसी रुके हुए काम से माली फ़ायदा मिल सकता है, आमदनी का नया ज़रिया सामने आ सकता है, मुलाजमत करने वालों को नई ज़िम्मेदारी के साथ साथ फ़ायदा मिल सकता है, और कारोबार करने वालों को नया गाहक, नया काम मिल सकता है। लेकिन रकम आते ही इसे खर्च ना करें, बल्कि इस बार कमाई के साथ बचत भी करें और किसी बड़ी सरमायाकारी या माली मामले में जल्दबाजी से बचें। दूसरा अहम वाक़या आपके रोज़गार और पेशा वराना ज़िंदगी से मुतल्लिक हो सकता है, क्योंकि आपने कई बार महसूस किया होगा कि मेहनत आप करते हैं और तारीफ़ कोई और ले जाता है, ज़िम्मेदारियां आप निभाते हैं लेकिन आपको इतनी अहमियत नहीं मिलती। मगर अब हालात बदल सकते हैं, आपके काम पर किसी अहम शख्स की नज़र पड़ सकती है, नई ज़िम्मेदारी मिल सकती है, या किसी पुरानी कोशिश का नतीजा सामने आ सकता है। अगर आप मुलाजमत की तलाश में हैं तो कोई पुराना राब्ता काम आ सकता है, कोई फ़ोन या पैगाम आपके लिए नई राह खोल सकता है, और अगर आप कारोबार करते हैं तो नया गाहक, नया मंसूबा या शराकत दारी सामने आ सकती है। तीसरा अहम वाक़या किसी फ़ोन पैगाम या अचानक मुलाकातों की सूरत में सामने आ सकता है, जो शुरू में बहुत मामूली लगेगा लेकिन आगे चलकर आपको एहसास होगा कि तब्दीली की इब्तिदा इसी जगह से भी हुई थी। हो सकता है कोई पुराना राब्ता दोबारा सामने आए, किसी रुके हुए काम की खबर मिले, या कोई शख्स आपको ऐसे मौके के बारे में बताए जिसके बारे में आपने पहले सोचा भी ना हो। इसलिए छोटी खबरों को नज़रअंदाज ना करें, लेकिन हर शख्स पर फ़ौरन भरोसा भी ना करें, दिल और दिमाग दोनों से फ़ैसला करें। चौथा अहम वाक़या मोहब्बत, रिश्तों और इज़्दिवाजी ज़िंदगी से मुतल्लिक हो सकता है, क्योंकि आप दिल से रिश्ते निभाते हैं लेकिन अपनी कैफियत हर किसी के सामने ज़ाहिर नहीं करते। आपको दुख होता है मगर आप बताते नहीं हैं। आप किसी को याद करते हैं मगर फ़ोन करने से रुक जाते हैं। मुमकिन है पिछले अरसे में किसी करीबी शख्स से दूरी हुई हो, किसी ने आपका एतमाद तोड़ा हो, या किसी ऐसे शख्स ने आपको मायूस किया हो जिससे आपको बहुत उम्मीद थी। लेकिन याद रखिए, हर रिश्ता पूरी ज़िंदगी चलने के लिए नहीं आता। कुछ रिश्ते इंसान को मजबूत बनाने आते हैं और कुछ अपनी कदर समझाने आते हैं। अगर कोई पुराना शख्स वापस आता है
تو صرف جذبات کی بنیاد پر فیصلے نہ کریں بلکہ دیکھیں کہ کیا اس کے رویے میں واقعی تبدیلی آئی ہے، کیا وہ آپ کا احترام کرتا ہے، کیا وہ آپ کے جذبات کو سمجھتا ہے اور کیا مشکل وقت میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ اگر ہاں ہے تو رشتے کو ایک موقع دیا جا سکتا ہے، لیکن اگر وہی پرانی تکلیف دوبارہ دہرائی جا رہی ہے تو اس بار خود کو اس درد میں نہ ڈالیں۔ اور جو لوگ ابھی تک غیر شادی شدہ ہیں ان کے لیے بھی کسی نئے رابطے یا ملاقات کے ذریعے رشتے کا دروازہ کھل سکتا ہے، مگر فیصلہ جلد بازی میں نہ کریں۔ پانچواں اہم واقعہ خاندان، گھر اور ذہنی سکون سے متعلق ہو سکتا ہے۔ اگر گھر میں کسی بات کو لے کر تناؤ، غلط فہمی رہی ہے، کسی رشتہ دار سے دوری بنی ہوئی ہے یا گھر کا ماحول کچھ عرصے سے بوجھل ہے تو آنے والے وقت میں حالات بہتر ہو سکتے ہیں۔ کوئی خوشخبری گھر کا ماحول بدل سکتی ہے، خاندان کے ساتھ کسی فرد کی کامیابی سے خوشی آ سکتی ہے اور آپ کو اپنے ہی گھر میں پہلے سے زیادہ سکون محسوس ہو سکتا ہے۔ برج سنبلہ والو ورگوز، آپ کی سب سے بڑی لڑائی ہمیشہ باہر کے لوگوں سے نہیں رہی بلکہ کئی مرتبہ آپ کی اصل لڑائی اپنے ہی خیالات سے رہی ہے۔ آپ ہر بات کو بار بار سوچتے ہیں، کسی نے کیا کہا، کیوں کہا، آگے کیا ہوگا، اگر ایسا ہو گیا تو کیا ہوگا۔ یہی سوچ آپ کے ذہن کو تھکا دیتی ہے۔ ہر سوال کا جواب اسی دن ملنا ضروری نہیں اور ہر مسئلے کا حل فوراً نکلنا بھی ضروری نہیں۔ کچھ چیزوں کو وقت دینا پڑتا ہے۔ آنے والے وقت میں کوئی رکا ہوا کام اچانک آگے بڑھ سکتا ہے، دولت، ملازمت یا کاروبار سے متعلق نیا موقع سامنے آ سکتا ہے اور کوئی فون پیغام یا ملاقات مستقبل میں آپ کے لیے اہم ثابت ہو سکتی ہے۔ جو لوگ آپ کے لیے برے وقت میں آپ کا ساتھ چھوڑ کر چلے گئے تھے ان میں سے کچھ دوبارہ آپ کے قریب آنے کی کوششیں کر سکتے ہیں، لیکن اس بار کسی سے بدلہ لینے کی ضرورت نہیں، کسی سے نفرت کرنے کی بھی ضرورت نہیں۔ بس اپنی حدود واضح رکھیں۔ جس نے برے وقت میں آپ کا ساتھ دیا اسے کبھی نہ بھولیں۔ اپنی صحت کو بھی نظر انداز نہ کریں۔ اگر تھکن، ذہنی دباؤ یا نیند کی پریشانی ہے تو اپنے معمولات پر توجہ دیں، وقت پر سوئیں، متوازن غذا لیں، ہلکی ورزش کریں اور اگر کوئی مسئلہ برقرار رہے تو مستنیر ڈاکٹر سے مشورہ ضرور کریں۔ اگر آپ گھر، زمین، جائیداد یا کسی بڑی سرمایہ کاری کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو موقع مل سکتا ہے، لیکن دستاویزات کی جانچ، قانونی حیثیت اور ہر شرط کو اچھی طرح سمجھنا بہت ضروری ہے۔ ضرورت پڑے تو ماہر سے مشورہ لیں۔ ورگوز، اب آپ کو ہر شخص کو اپنی صفائی دینے کی ضرورت نہیں، ہر الزام کا جواب دینا بھی ضروری نہیں۔ کبھی کبھی وقت کو بولنے دیں۔ جب آپ کی محنت کا نتیجہ ملے گا تو وہی لوگ آج سوال اٹھا رہے ہیں کل آپ کی مثال دیں گے، اس لیے اپنا وقت خود کو ثابت کرنے میں نہیں بلکہ خود کو بہتر بنانے میں لگائیں۔ آنے والا وقت آپ کی سوچ بدل سکتا ہے۔ آپ لوگوں کو زیادہ صاف انداز میں پہچان سکیں گے، سمجھ سکیں گے کہ کون واقعی آپ کے ساتھ ہے اور کون صرف اپنے مطلب کے لیے قریب ہے۔ آپ اپنے وقت اور اپنی توانائی کی قدر کو سمجھیں اور یہی تبدیلی آپ کو آگے لے جائے گی۔ بہت جلد کی ایسی خبر بھی سامنے آ سکتی ہے جس کا آپ طویل عرصے سے انتظار کر رہے تھے۔ وہ ملازمت سے متعلق ہو سکتی ہے، رکی ہوئی رقم سے متعلق ہو سکتی ہے، کسی پرانے معاملے کے حل سے متعلق ہو سکتی ہے یا کسی رشتے سے جڑی ایسی بات ہو سکتی ہے جو طویل عرصے بعد آپ کے چہرے پر مسکراہٹ لے آئے، اس لیے امید کا دروازہ بند نہ کریں۔ میرے پیارے دوستو، جس خوشخبری کا آپ طویل عرصے سے انتظار کر رہے تھے اس کی پہلی دستک اب بہت قریب ہے۔ کوئی فون، کوئی پیغام، کوئی ملاقات یا اچانک کھلنے والا راستہ آپ کی کہانی کو نیا موڑ دے سکتا ہے۔ بس ہوشیار رہیے، صبر رکھیے، جلد بازی سے بچیے اور سب سے بڑھ کر اپنے آپ پر یقین رکھیے، کیونکہ آپ کی کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی۔ آپ کی زندگی کا اگلا باب ابھی لکھا جانا باقی ہے اور ہو سکتا ہے یہی باب آپ کی زندگی کا سب سے خوبصورت باب ثابت ہو۔ آخر میں ورگوز کے لیے اسلامی روحانی رہنمائی بھی اہم ہے۔ 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں، روزانہ کثرت سے استغفار کریں، درود پاک کا اہتمام کریں، قرآن کریم کی تلاوت کے لیے وقت نکالیں، اپنے رزق میں برکت کے لیے حلال کمائی اختیار کریں، والدین کے ساتھ حسن سلوک کریں، غریبوں، مسکینوں اور یتیموں کی مدد کریں، اپنی استطاعت کے مطابق صدقہ کریں اور جب دل پریشان ہو تو اللہ تعالیٰ کے سامنے عاجزی کے ساتھ دعا کریں۔ آپ حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم پڑھ سکتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے آسانی، رزق، سکون اور خیر کی دعا کریں۔ یاد رکھیے اصل بھروسہ صرف اللہ تعالیٰ پر ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی مشکلات آسان فرمائیں، رکے ہوئے کام مکمل فرمائے، رزق میں برکت عطا فرمائے، آپ کو ہر دھوکے اور نقصان سے محفوظ رکھے، آپ کے گھر میں سکون اور محبت عطا فرمائے اور آپ کی زندگی میں خیر کے لیے نئے دروازے کھولے۔ اگر آپ کو یہ باتیں اپنے دل کے قریب محسوس ہوئی ہوں تو اللہ کا نام لے کر اپنے مستقبل کے لیے مثبت قدم اٹھائیے اور ہمارے چینل بولتے ہاتھ کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ایسی معلوماتی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔